کیا کروں گے؟ سب کے سب کو معلوم ہے مسئلہ بھی آپ پاکستان میں رہتے ہیں نا، سب کو معلوم ہے کہ نواز شریف مسئلہ کیسا ہے، وہ نیب میں اس کا مقدمہ چلا ہے، نیب نے کہہ دیا بھائی مقدمے کے بعد کی ہے اس نے چوری کی، اب سب کو پتا ہے، اب وہاں سے اٹھ کے چلا گیا، وہ امریکہ چلا، وہ لندن چلا گیا، اس طرح آپ اس زمانے میں ہوتے ہیں، سب کو پتا ہوتا کہ بھائی ان کے کرتوت کیا ہے، تو مزید کچھ کرنے کی ضرورت ہے نہیں ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، ان آیات کے بعد ان کے سب کے سامنے بیعت کرنے کے بعد پھر الگ الگ بات ہے، بڑی بے عزتی کرائی اپنے اس سے، اس کے بعد مزید کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اوکے میرے بھائی، اس کا بچا سکتے ہیں دوسرے سوال سب سے اہم سوال کیا کریں گے ساتھ ہی